السلام علیکم جی ناظرین، میں حاجی محمد رمضان کمبو، ڈائریکٹر ایڈمنسٹریشن کمبو ٹی وی چینل اور کمبو انٹرنیشنل میگزین کے حوالے سے بات کرنا چاہتا ہوں کہ آج کل موسم سرما کی بچوں کو بھی تعطیلات ہیں اور ویسے بھی موسم بہت دھند آلود ہے. ابر آلود ہونے کی وجہ سے ہم لوگوں کا پروگرام تھا کہ میگزین جو ہے یکم جنوری کو ہم لوگ دوستوں کو دے دیں گے، لیکن چھٹیوں کی وجہ سے کچھ تاخیر ہوئی. میں نے اپنے بیاب پہ اپنی ٹیم کے ساتھ ریکویسٹ کی کہ اس کو کم سے کم ایک ہفتہ ایکسٹینڈ کیا جائے. اب ہم جو کمبو انٹرنیشنل میگزین ہے پہلے جنوری کے پہلے ہفتے میں انشاءاللہ آپ کو ضرور دے دیں گے. اس میں گزارش یہ ہے کہ جن دوستوں نے اپنے کاروبار کے سلسلے میں ایڈ وغیرہ جمع کروانی ہے یا کوئی بھی مضامین چھپوانا چاہتے ہیں کمبو انٹرنیشنل میگزین کے اندر، تو کائنڈلی ہمیں یکم جنوری تک ہمارے اس ایڈریس کے اوپر سینڈ کر دیا جائے، یا چودھری حسرات صاحب جو ہمارے سی او ہیں ان کے ساتھ رابطہ کیا جائے. حاجی محمد رمضان کو میرا بھی نمبر کمبو انٹرنیشنل میگزین میں شائع ہوتا رہتا ہے اور اس میں بھی موجود ہے، میرے سے بھی رابطہ کر سکتے ہو. تو انشاءاللہ عزیز یکم جنوری 2020 تک ہمارے پاس جو بھی کوئی ایڈ آ جائے گی تو انشاءاللہ وہ اپنے اس کمبو انٹرنیشنل میگزین کی زینت بنے گی. اور دوستوں سے پرزور ریکویسٹ کر رہا ہوں میں کہ اپنی اپنی ایڈز جلد از جلد ہمیں بھیج دیں، بچوں کی تصاویر، جو بھی پروگرام دینا چاہتے ہو اس میں لکھ کے ہمیں بھیج دیں یکم جنوری 2020 تک، تو انشاءاللہ اس میگزین میں ہم لوگ اس کو پرنٹ کروا دیں گے. بہت شکریہ جی. السلام علیکم. پاکستان زندہ باد.